बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली। हज़रत फ़ातिमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा के घर में सबने रोज़ा रखा हुआ था। हज़रत फ़ातिमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा भी रोज़े से थी और आपकी दोनों बेटे हज़रत इमाम हसन और हुसैन अभी छोटे ही थे, लेकिन उन्होंने भी रोज़ा रखा हुआ था। इफ्तार का वक्त करीब था। सब रो रो कर अल्लाह ताला की बारगाह में दुआ मांग रहे थे। हज़रत फ़ातिमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा जो ही दुआ से फारग हुई और रोटियां बनाने बैठ गई। 4 ही रोटियों का आटा था और चारों रोटियां बना दी। एक रोटी अपने शोहर हज़रत अली अलैहिस्सलाम के आगे रख दी और दूसरी रोटी अपने बेटे हज़रत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के आगे और तीसरी रोटी अपने छोटे बेटे हज़रत इमाम हसन अलैहिस्सलाम के आगे रख दी। लेकिन हज़रत फ़ातिमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने आधी रोटी खाई और आधी रोटी अपने पल्लू में बांध ली। ये देखकर हज़रत अली अलैहिस्सलाम ने फरमाया, ए फ़ातिमा, क्या तुम्हें भूख नहीं है? एक ही रोटी है, उसमें से तुमने आधी खाई है और आधी अपने पल्लू में बांध ली है। ये सुनकर हज़रत फ़ातिमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने जवाब दिया, ए अली, हो सकता है मेरे बाबा ने अफ्तारी में कुछ ना खाया हो। वो कैसी बेटी कि जो खुद पेट भर कर खा ले और उसका बाप भूखा हो। वो रोटी लेकर दरवाजे पर पहुंची। इतने में दरवाजे पर दस्तक हुई। दरवाज़ा खोला तो देखा दरवाजे पर हज़रत फ़ातिमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा है। हज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत बीबी फ़ातिमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा को अंदर ले गए और हज़रत फ़ातिमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने अपने पल्लू से रोटी निकाली और नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने रख दी और कहा, ए बाबा जान, मेरे हिस्से में एक रोटी आई थी। मैंने सोचा आपने पता नहीं कुछ खाया है कि नहीं, इसलिए आधी रोटी दुपट्टे में बांध कर ले आई हूँ। हज़रत फ़ातिमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने रोटी खोलकर बाबा जान के आगे रखी और आंखों से आंसू जारी थे। हज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी ये देख कर रोने लगे और फरमाया, ए फ़ातिमा, अच्छा किया रोटी ले आई हो, वरना तुम्हारे बाबा की चौथी अफ्तारी भी ऐसे ही गुजर जाती। दोनों बाप बेटी एक दूसरे को देख कर रोने लगे। हज़रत फ़ातिमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने अपने हाथों से अपने बाबा को छोटे छोटे नवाले करके रोटी खिलाई। हज़रत बीबी फ़ातिमा तो ज़हरा अपने बाबा जान से इतनी मोहब्बत करती थी कि शायद ही दुनिया में कोई बेटी अपने बाप से इतना प्यार, इतनी मोहब्बत करती होगी। ये नाज़रीन, एक और वाक़या सुनते हैं हज़रत फ़ातिमा तो ज़हरा की ज़िंदगी का। आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हा का नाम फ़ातिमा, लक़ब ज़ाहिदा बतूल है। आपका बचपन शरीफ और ज़िंदगी का हर लम्हा नहायत ही पकीज़ा था, क्योंकि आपने नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और उम्मुल मोमिनीन हज़रत हतीजातुल कुबरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा की आगोशे रहमत में तरबियत पाई। आप दिन रात अपने वालिदैन की पकीज़ा ज़बान से पकीज़ा अक़वाल सुनती। आप नहायत इबादत गुजार थी। आप मुत्तकी पाक बाज हतून, इसलिए आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हा को आबिदा ज़ाहिदा ताहिरा कहा जाता है। आप अहलाक, आदत, गुफ्तार, किरदार में नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से बहुत मुशाहबा रखती थी। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़ाहरी वसाल के तकरीबन 5 या 6 माह बाद 3 रमज़ानुल मुबारक को आपका विसाल हुआ। हतूने जन्नत हज़रत सईदा फ़ातिमा तो ज़हरा जन्नती औरतों की सरदार, खूबसूरत, कुल्ली, पाकबाज, तहारत की पेकर और नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की राहत हैं। आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हा पर लाखों सलाम नाजिल हो। खातूने जन्नत जनाबे फ़ातिमा तो ज़हरा पर हमारी दिलो जान कुर्बान। आप सलामुल्लाह अलैह को उम्मते मुसलमा का बेहद दर्द था। प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दुखियारी उम्मत के लिए बाज़ औक़ात सारी सारी रात दुआएं मांगती रहती थी। अमीर अल मोमिनीन हज़रत अली मुर्तज़ा करमुल्लाह वजहुल करीम फरमाते हैं कि सईदा फ़ातिमा तो ज़हरा जन्नती हतून खाना पकाने की हालत में भी कुरान पाक की तलावत जारी रखती थी। आइए अब सुनते हैं जनाबे फ़ातिमा तो ज़हरा एक यहूदी की बेटी की शादी पर जाने का वाक़या। एक दफ़ा यहूदियों के यहाँ किसी के घर में शादी थी। वो लोग हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर हुए और अर्ज़ की,
اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، ہم آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پڑوسی ہیں، ہمارا بھی کچھ حق ہے، اس لیے ہماری درخواست ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنی دختر فاطمہ الزہرا سلام اللہ علیہ کو شادی میں شرکت کے لیے بھیج دے تاکہ ان کے مبارک قدم کی برکت سے بزم عروسی کی رونق میں اضافہ ہو۔ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، فاطمہ الزہرا اگرچہ میری بیٹی ہے، میری صاحبزادی ہے، لیکن علی علیہ السلام کی زوجہ ہے۔ تم لوگ حضرت علی علیہ السلام سے جا کر درخواست اگر وہ چاہیں گے تو شادی میں جانے کی اجازت دے دیں گے۔ یہودیوں نے عرض کیا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم بھی ہماری طرف سے سفارش کر دیں۔ پھر وہ یہودی حضرت علی علیہ السلام کی خدمت میں حاضر ہوا اور عرض کیا کہ آپ اجازت دیں، حضرت فاطمہ الزہرا شادی میں تشریف لائیں۔ آپ نے فرمایا، اس امر کی وہ خود جناب سیدہ فاطمہ الزہرا مالک ہیں۔ اس کے بعد وہ یہودی جس کے گھر میں شادی تھی، جناب فاطمہ الزہرا سلام اللہ علیہ کے دروازے پر آواز دی، اے بنت رسول صلی اللہ علیہ وسلم، میری لڑکی کی شادی ہے، اگر آپ تشریف لے چلیں تو میری عزت بڑھ جائے گی، میری عزت میں اضافہ ہو جائے گا۔ حضرت فاطمہ الزہرا سلام اللہ علیہ نے فرمایا کہ جناب امیر المومنین سے اجازت لو تو تب چلوں گی۔ یہودی نے کہا، میں رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم اور حضرت شیر خدا کی خدمت میں پہلے ہی حاضر ہو کر ان سے اجازت لے چکا ہوں، اب تو آپ خود ہی اس امر کی مختار ہیں۔ جناب فاطمہ سلام اللہ علیہ یہ سن کر فکر مند ہوگی، اتنے میں جناب رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم خود تشریف لے آئے۔ فاطمہ الزہرا سلام اللہ علیہ فرمانے لگی، بابا جان، یہودی کے یہاں سے آدمی آیا تھا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، فاطمہ تمہاری مرضی ہے۔ حضرت فاطمہ سلام اللہ علیہ نے عرض کیا، ابا جان، آپ کی بہت سخت توہین ہوگی، کیونکہ ان عورتوں کے پاس عمدہ نفیس لباس اور زیورات ہیں۔ آپ نے سواری لانے کے لیے اس سے کہا۔ یہودی سواری لینے چلا گیا۔ جناب سیدہ نے جائے نماز بچھا کر 2 رکعت نفل پڑھے اور خدا کی بارگاہ میں دعا کے لیے ہاتھ اٹھا دیے، عرض کیا، اے پالنے والے، میں تیرے رسول کی بیٹی صلی اللہ علیہ وسلم کی بیٹی تیری کنیز ہوں، نہ میرے پاس کوئی کپڑا ہے، نہ ہی کوئی ایسا اچھا سامان یا زیورات، ایسی حالت میں شادی میں کس طرح جاؤں؟ ابھی دعا ختم بھی نہ ہونے پائی تھی کہ جنت کی حوریں ایک کشتی میں جنت کے زیورات اور لباس لے کر حاضر ہو گئیں۔ حوروں نے اپنے ہاتھ سے جناب فاطمہ الزہرا کو لباس و زیورات سے آراستہ کیا اور سواری میں بٹھایا۔ جب جناب سیدہ فاطمہ الزہرا یہودی کے گھر پہنچی تو آپ کے نور سے اس کا پورا مکان روشن اور خوشبو سے معطر ہو گیا، اور جتنی یہودی عورتیں تھیں سب دیکھ کر کھڑی ہو گئی۔ اس شادی کی دعوت میں عرب کی مشہور ترین امیر ترین عورتیں رنگا رنگ لباس اور زیورات پہنے ہوئے تھیں۔ آپ کی خوشبو کی مہک، آپ کے نورانی چہرے، اس کی خوشبو، اس کی مہک سے خواتین حیرت زدہ ہو گئی اور استقبال کے لیے اٹھ کھڑی ہوئی اور استقبال کے لیے آگے بڑھی، یہاں تک کہ دلہن اکیلی رہ گئی۔ ابھی استقبال ہو ہی رہا تھا کہ دلہن گر گئی اور گرتے ہی مر گئی۔ یہ سما دیکھ کر جتنی یہودی عورتیں تھیں سب بے ہوش ہو گئی۔ آپ اس حجرے میں تشریف فرما ہوئی جس میں دلہن تھی۔ کچھ دیر بعد سب عورتوں کو ہوش آ گیا، لیکن دلہن کو ہوش نہ آیا۔ جب سب عورتوں نے دلہن کو دیکھا تو دلہن کو مردہ پایا۔ انہوں نے زاروں قطار رونا پیٹنا شروع کر دیا۔ اب ایک اور قہرم شور برپا ہو گیا اور یہ خوشی کا سما ازا میں بدل گیا۔ جناب فاطمہ الزہرا اٹھی اور 2 رکعت نفل پڑھی۔ آپ سب خواتین کی نظر فاطمہ الزہرا پر تھی۔ جناب سیدہ سلام اللہ علیہ کو یہ ماجرا دیکھ کر بڑا رنج ہوا۔ آپ نے جائے نماز بچھا کر 2 رکعت نفل پڑھے اور خدا کی بارگاہ میں عرض کیا، اے پروردگار، میں تیری کنیز خاص تیرے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی بیٹی ہوں، تو میری عزت رکھ لے، ورنہ یہ لوگ یہی کہیں گے کہ میرے آنے سے دلہن مر گئی۔ آپ کی دعا ابھی ختم بھی نہ ہونے پائی تھی، ابھی سجدے سے سر نہیں اٹھایا تھا کہ دلہن میں حرکت ہونے لگی، زندہ ہوگی اور کلمہ پاک پڑھ کر اٹھ بیٹھی اور جناب فاطمہ سلام اللہ علیہ کے قدموں میں جا گری۔ السلام علیکم یا رسول زوجہ امیر المومنین علیہ السلام،
میں شہادت دیتی ہوں کہ اللہ کے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں۔ اس کے بعد کہتی ہے کہ میں آپ کے ہاتھ پر مسلمان ہوں، مجھے یقین ہے کہ میں حق پر ہوں۔ اس کے بعد آپ نے 7,000 افراد، اس خاندان کے افراد دلہن سمیت مسلمان ہوئے، اور مشہور ہو گیا کہ فاطمہ الزہرا سلام اللہ علیہ نے معجزہ دکھایا۔ جب شادی ختم ہوئی تو جناب فاطمہ الزہرا گھر واپس آئیں۔ سب نے آپ کو بہت عزت بڑی شان کے ساتھ بما ایک کنیز مال و سباب کے رخصت کیا۔ جناب فاطمہ الزہرا جب گھر واپس آتی ہیں، اپنے بابا کو یہ ماجرا بتاتی ہیں تو رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کیا۔ ویڈیو پسند آئی ہے تو لائک اور شیئر کیجیے۔ مزید اچھی ویڈیو کے لیے چینل کو سبسکرائب کیجیے۔ شکریہ، فی امان اللہ۔